अब मेरे दोस्तों बात यह है कि आप देखें अरफात से मुज़दलिफ़ा के लिए निकलना पैदल हज सबसे बेहतर है होंगे, लेकिन यहाँ गाड़ियों की और हमारे पाकिस्तानी स्कीम के मुताबिक, सरकारी स्कीम के मुताबिक जिनके 60 साल तो ऊपर उम्र है, 70 साल 80 साल, उनके लिए ट्रेन वगैरह की जो इंतजामात है। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. अभी देखें ये सब चारों तरफ से हमारे ये सऊदीया वालों ने ये चारों तरफ से ये बंद कर दिया। लोग यहाँ के पत्थरों को चुम रहे होती हैं, यहाँ के पत्थर लोग लेके जा रहे होते हैं और इस किस्म की चीज़ें हैं। वजह क्या है? ये है कि भाई नफिल अगर पढ़ना चाहिए आप पढ़ सकते हैं 2 रकात नफिल, लेकिन सुन्नत समझ कर ना पढ़े और सवाब समझ के जो है ना इसको कि ज़रूरी पढ़ना चाहिए, इस किस्म की जो है ना अंदाज से नहीं पढ़ना चाहिए। हाँ, आप चाहें दिल चाहें 2 रकात नफिल शुक्राना के तौर पर आपने पढ़ लिया, ये एक अलग बात है। तो 2 रकात नफिल पढ़ना ही पड़ेगा, इससे कोई बात नहीं है। तो इस किस्म के हैं, अब लोगों ने अपना अपना मर्जी का बना ली और जैसे दिल चाहे जगह जगह दुआएं हो रहा है, यहाँ जगह जगह पत्थरों को चूम रहे होती हैं, यहाँ जगह जगह जो है लोग अपनी अपनी मर्जी का, कोई पत्थरों में बड़े बड़े नाम लिखे हुए हैं। इस किस्म की जहाँ जहाँ लोगों की चाहत अपने मर्जी के मुताबिक वहीं खड़े होकर लोगों ने दुआएं शुरू कर दी। ये देखे बहुत बड़ी सी नाम लिखा हुआ है, बिल्कुल बड़ा बड़ा करके हुरूफे लिखे। क्या होगा मेरे दोस्तों? ये लोग हमने मालूम किया कि क्यों लिखे जाते हैं। बाद लोग कहते हैं कि भाई ये वो जो है ना सवाब समझ कर और ये एक बहुत बड़ी नेमत समझ कर जो है ना लिखी जाती है। ये सब फालतू है लोग, और इसमें चढ़ना भी कोई ज़रूरी नहीं है। हम तक इबरत के लिए जाना चाहे तो आप जा सकते हैं। आप देखिए लोग पहाड़ियों से अचानक उनकी पाँव पिछल जाए और नीचे वो सर कुचल जाएंगे और वो सर फट जाएंगे उनके, सब बिल्कुल खतरनाक किस्म का हादसा हो सकता है। तो पहाड़ों के ऊपर से पत्थरों के ऊपर से ऊपर जा रहे हैं, तो ये सब चीज़ें जबकि वहाँ से रास्ता बने हुए वहाँ से नहीं जा रहा है, जहाँ से दिल चाह रहा है लोग वहीं से चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों ये सवाब समझकर इस किस्म का काम करना ये बहुत बड़ी बिदात वाली बात है, बहुत बड़ी सख्त जो है ये खराफात वाली बात है। इस किस्म की नहीं करनी चाहिए। अब मेरे दोस्तों बात यह है कि आप देखें अरफात से मुज़दलिफ़ा के लिए निकलना पैदल हज सबसे बेहतर है होंगे, लेकिन यहाँ गाड़ियों की और हमारे पाकिस्तानी स्कीम के मुताबिक, सरकारी स्कीम के मुताबिक जिनके 60 साल तो ऊपर उम्र है, 70 साल 80 साल, उनके लिए ट्रेन वगैरह की जो इंतजामात है, और जो जवान है जो है हज करने वाला है 40-45 साल, उनके लिए ट्रेन वगैरह के इंतजामात नहीं होते हैं। तो लिहाजा उनको बाद लोग वो पैदल चलते हैं, बाद लोग बस के इंतजाम करते हैं। लेकिन जिनको हिम्मत है तो वो बस के इंतजार करने के बजाय पैदल चल पड़े, मुज़दलिफ़ा के लिए पैदल चले, सबसे बेहतरीन है। आप यहाँ देख रहे हैं ये मुज़दलिफ़ा, सीधा ये बोर्ड लगा हुआ है, सीधा मुज़दलिफ़ा की तरफ जा रहे हैं। आगे फिर जमरात की तरफ भी आ रहा है, बिना की जो जमरात है उस तरफ भी ये रुख दिखा रहे रोड की। यहाँ हम अभी मुज़दलिफ़ा और जमरात की तरफ जा रहे हैं। सबसे पहले मुज़दलिफ़ा में जाएंगे, वहाँ हाजी लोग रात को वहाँ ठहरेंगे। मगरिब और इशा की नमाज पढ़ने के बाद ना दोनों नमाजें एक साथ अदा करेंगे, उसके बाद वो कंकरियां लेंगे, फिर मिना के लिए रवाना होंगे। क्या बात है मौला, तेरे करम की क्या बात है मौला। रब मुझको बुलाएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। रब मुझको बुलाएगा, मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। काबे की रौनक, काबे का मंजर,
کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی رحمت سے اللہ کی رحمت سے وہ حج پہ بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا میں کعبے کو دیکھوں گا رب مجھ کو بلائے گا میں کعبے کو دیکھوں گا وہ دن بھی تو آئے گا۔ ابھی مین روڈ کے اوپر سے ہم جا رہے ہیں مزدلفہ کی طرف، جو عرفات سے مزدلفہ کی طرف نکلتے ہیں، اور یہ جب سب سے پہلے 8 تاریخ کو مینا میں آنا ہوتا ہے حج کی وقت، تو یہاں 8 تاریخ کے بجائے 7 تاریخ کو نکال لیتے ہیں، کیونکہ پبلک کے اتنی جب میں غفیر ہوتے ہیں تو ایک دن پہلے رات کو عشاء سے پہلے نکل جاتے ہیں مینا میں، کیونکہ گاڑی اتنی ہوتی ہے لائن میں جس کی وجہ سے پہنچ نہیں پائیں گے، جس کی وجہ سے 7 تاریخ کو ہی جو ہے مکہ سے نکل جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد مینا میں آ کے ٹھہرتے ہیں، اور مینا میں 3 دن تک شیطان کو جو ہے نا پتھر رمل ہجر کی جاتی ہے۔ اس کی بعد جو ہے عرفات کے میدان میں وقوف، یعنی وقوف عرفات یہ فرض ہے، اس کو ادا کرنا ضروری ہوتا ہے۔ پھر اس کی بعد عرفات میں ٹھہرنے کے بعد منع ہے کہ مغرب کی اذان سے پہلے امام حج، جو حج کے امام ہے، جو خطبہ دیتے ہیں حج کے لیے مسجد نمرہ سے، تو اس وقت میں معلوم ہوتے ہیں جب ان کی ہیلی کاپٹر اوپر اڑنے لگتے ہیں تو سمجھ لو وہ مغرب کی نماز پڑھ کے نکلے ہیں، تو ہمیں اس کی مغرب کی بعد بھی کرنا چاہیے، لیکن بعض لوگ جو ہے عرفات کے میدان سے عصر کی بعد ہی نکلنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ منع ہے، یہ سنت کے خلاف ہے، بلکہ نکلنا چاہیے مغرب کی نماز کے بعد۔ کہ مغرب کی نماز امام نے پڑھ لی، ہمیں یہ اندازہ ہو جاتے ہیں جب ہیلی کاپٹر اڑنے لگتے ہیں، تو پھر اس کے بعد ہم عرفات کے میدان سے نکلتے ہیں مزدلفہ کی طرف۔ اب ہم مغرب کی نماز عرفات کے اندر نہیں پڑھتے ہیں، عرفات میں ہم مغرب کی نماز نہیں پڑھتے، بلکہ ہم مغرب اور عشاء دونوں نماز ایک ساتھ پڑھتے ہیں، 2 اقامتوں سے 2 نماز۔ اور بعض وقت میں ایسے بھی ہوتے ہیں اگر امام کو آپ کو کنفرم نہ ہو کہ امام کے متعلق کہ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ امام کون ہے، کہ بھائی ایسے نہیں کہ کوئی قادیانی ہو، ایسے نہ ہو کہ بھائی کوئی اسماعیلی ہو، ایسے نہ ہو کوئی جو ہے دوسرے فرقہ کی ہو، تو لہذا اگر آپ کو معلوم ہے آپ کے اپنے گروپ کے اندر کوئی عالم علماء ہے تو بے شک آپ ان کے پیچھے نماز پڑھیں۔ اور بعض وقت میں عرفات کے میدان سے امام اپنے جو گروپ کا جو بڑے ہیں امیر ہے تو ان کو بھی کھو دیتے ہیں، لوگ مزدلفہ میں آگے ٹھہرتے ہیں اور وہاں سے بھی پتھر چنتے ہیں، اور پتھر چننے کے لیے حاجیوں کے لیے تھیلیاں بھی دیتے ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ تھیلیوں میں پتھر چن کے اسی تھیلیوں میں بھرتے ہیں، عرفات کے میدان میں قیام کرتے ہیں، وہ مزدلفہ میں قیام کرتے ہیں ایک رات قیام کرنے کے بعد فجر کے بعد پھر وہاں سے روانہ ہوتے ہیں، مغرب اور عشاء کی نماز وہاں جمع کر لیتے ہیں، یعنی مغرب کی نماز پہلے پڑھیں گے، عشاء کی نماز اس کی بعد پڑھیں گے، دونوں نمازیں وہاں ادا کریں گے مزدلفہ کے اندر۔ عرفات کے میدان میں مغرب کی نماز نہیں پڑھیں گے، بغیر نماز پڑھے بغیر مزدلفہ کے لیے روانہ ہونا ضروری ہے۔ اب جیسے مزدلفہ آئیں گے آپ کو ہم بتائیں گے کہ بھائی یہاں پتھریں ہوتی ہیں، چھوٹے چھوٹے پتھر ہیں، بعض لوگ تو بڑے بڑے پتھر لے لیتے ہیں، بعض لوگ جوتے بھی مارتے ہیں شیطانوں کو، تو مینا میں جانے کے لیے دوبارہ شیطان کو کنکریاں مارنے کے لیے نا، تو یہ جو ہے
وہ کرتے ہیں مزدلفہ سے یہ پتھر چنی جاتی ہیں، وہ اپنی تلیاں ہوتی ہیں، حاجی لوگوں کو جو ہے نا تلیاں دیتے ہیں دوران حج کے وقت۔ جو لوگ جو سرکاری جو ہے کوٹے میں آتے ہیں ان لوگوں کے لیے، جو بے سرکاری پرائیویٹ آتے ہیں ان کے اپنے لوگ بھی جو ہے نا ان کے تلیاں وغیرہ دے رہے ہیں کہ اس میں آپ اپنے پتھر جمع کریں اور یہ پتھر چن کے جو ہے لینا ہے۔ 3 دن شیطانوں کو پتھر مارنا ہے مینا کے اندر۔ اب انشاءاللہ ہم ابھی مزدلفہ کی طرف روانگی ہے ہمارے۔